بلین ٹری سونامی پروگرام کے برعکس وزیراعظم عمران خان کے علاقہ میں ٹمبر مافیا کا راج. مافیا کے خلاف قدم اٹھانے پر کنزرویٹر کندیاں ضلع بدر. کندیاں کے جنگلات سے لکڑی چوری کا سلسلہ عروج پر پہنچ گیا. بلین ٹری سونامی منصوبہ کے خالق وزیراعظم عمران خان کے اپنے ضلع میں لکڑی کی چوری کی وارداتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں اور کندیاں کے جنگلات سے ٹمبر مافیا درختوں کی کٹائی جاری رکھے ہوئے ہے. اس سلسلہ میں عوامی شکایات پر ڈویژنل کنزرویٹر جنگلات ملک امداد حسین نے ایکشن لیتے ہوئے 8 گارڈز کو معطل کر دیا, جس پر مبینہ طور پر 70 لاکھ روپے کی چوری کروانے کے الزامات تھے, جبکہ بلاک آفیسر سمیت کئی اہلکاروں کے خلاف انکوائری کے احکامات بھی جاری کیے گئے تھے. یاد رہے یہ صوبائی وزیر جنگلات سبتین خان کا حلقہ انتخاب ہے, لیکن یہاں ٹمبر مافیا اتنا زیادہ طاقتور ہے کہ ڈویژنل کنزرویٹر افسر کا تبادلہ کرا دیا گیا اور ذمہ داران مکمل طور پر اس مافیا کے سامنے بے بس دکھائی دیتے ہیں.